عمر کا ایک دور ایسا آتا ہے جب شخصیت کے حوالے سے تشویش بڑھنے لگتی ہے، مگر کچھ غذائیں ایسی ہوتی ہیں جو ان فکروں سے نجات دلانے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں۔ کافی، ہر صبح کافی کا ایک کپ نہ صرف دن کا آغاز پر مسرت کرتا ہے بلکہ اس کے حیاتیاتی طور پر متحرک اجزاء آپ کی جلد کو رسولیوں سے بھی تحفظ دیتے ہیں۔ تربوز، موسم گرما میں پیاس بجھانے والا یہ پھل لائکوپین نامی جزء سے بھرپور ہوتا ہے۔ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور یہ جزء تربوز اور ٹماٹر کو سرخ رنگ دیتا ہے اور جلد کو سورج کی شعاؤں سے ہونے والے نقصان سے بچاتا ہے۔ انار اس جادوگر پھل کے بیج اینٹی آکسیڈنٹس اور وائٹمن سے بھرپور ہوتے ہیں اور چہرے کو جھریوں، خشکی اور دیگر عوارض سے بچانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ وائٹمن سی کا استعمال درمیانی عمر میں جلد میں خشکی اور جھریوں کے امکان کو کم کر دیتا ہے۔ انار میں موجود اینتھوسیان جلد کو پرکشش انداز، جبکہ الرجک ایسڈ سورج کی شعاؤں سے ہونے والے نقصانات کی روک تھام کرتے ہیں۔ سبز پتوں والی سبزیاں، پالک سے لے کر ساگ تک، یہ طاقت کے خزانے سے بھرپور سبزیاں کیروٹین نامی جزء سے بھرپور ہوتی ہیں جو جلد کی خلیات کو تحفظ دینے کے ساتھ ساتھ ان میں نمی کو برقرار رکھتا ہے، جبکہ جلد کو ہونے والے نقصانات کو دور رکھنے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ مشروم میں ایک منرل سیلینیم پایا جاتا ہے جو جلد کو سورج کی شعاؤں سے ہونے والے نقصان سے تحفظ دیتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق مشروم کا استعمال جسم میں تانبے یا کاپر کی سطح کو متوازن رکھتا ہے، جس کے نتیجے میں ان کے بالوں میں سفیدی جلد نہیں آ پاتی، یعنی بڑھاپا۔ انڈے آپ کی انگلیوں کے ناخن پروٹین سے بنتے ہیں، تو صاف ظاہر ہے جس میں پروٹین کی کمی انہیں کمزور کر سکتی ہے، اس سے تحفظ کے لیے انڈوں کا استعمال زبردست ہے۔ اس کے علاوہ انڈوں میں شامل پروٹین سے بلڈ پریشر میں کمی آتی ہے اور امراض قلب کا خطرہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ اخروٹ اومیگا 3 فیٹی ایسڈ اور وائٹمن ای سے بھرپور یہ خشک میوہ آپ کے بالوں میں نمی برقرار رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔